अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिर नासिर बख्तियार ग्लोबल अमलियात की तरफ से आज आप दोस्तों के खिदमत में एक बार फिर हाजिर हुआ हूँ। नाज़रीन किराम, आज का ये बेहतरीन और ज़बरदस्त अमल चोर जिन्नात के लिए, चोर चुड़ैलों के लिए, चोर परियों के लिए और ख़ासकर वो बदरूहों के लिए जो चोरियाँ करते हो। अक्सर हमारे दोस्तों को, अक्सर बहन भाइयों को ये पता नहीं होता कि हमारे घरों में जब चोरियाँ होते हैं हम कहते हैं कि ये जिन्नात ने किया है। अक्सर जगहों में ये गलत होता है। ये चोरियाँ बाज़ औक़ात हमारे घरों में बौने भी करते हैं। छोटे छोटे जो बौने होते हैं 1 फुट से 2 फुट तक लेकर, ये छोटे छोटे बौने भी हमारे घरों में चोरियां करते हैं। और ये बौने अक्सर अमेरिका में लोगों के घरों में वीडियो में देखते पाए गए हैं। आप लोगों के नज़रों से अक्सर ऐसे वीडियो गुज़रे होंगे अमेरिका में या यूरोपियन कंट्रीज़ में कि लोग जब घरों में वीडियोस बनाते हैं तो उनमें अक्सर अवकात हादसाती तौर पर बौने भी नज़र आते हैं। तो वो बौने भी अक्सर हमारे घरों में चोरियां करते हैं। शक्ल व सूरत से वो इंसानों से मैच होते हैं लेकिन होते बौने हैं। याद रखिएगा कि जिन्नात चोरियां करते हैं लेकिन वो कम करते हैं। इसी तरह परियां भी चोरियां करते हैं, वो भी कम करते हैं। बदरूहें और चुड़ैल भी चोरियां करते हैं, वो भी कम करते हैं, लेकिन बौने ज़्यादा चोरियां करते हैं। मैंने जो मुशाहिदा किया है, मेरे मुशाहिदे में ये आया है कि बौने ज़्यादा चोरियां करते हैं। तो नाज़रीन इकराम, बहुत से दोस्त, बहुत से बहन भाई मुझे कहते रहते हैं कि आप अपने चैनल पर ग्लोबल अमलियात का नाम और नंबर क्यों लिखते हो। हर दिन मुझे दोस्त कॉल करते हैं, मैसेज करते हैं। उसकी वजह ये होते हैं कि बहुत से लोग इन तलस्मात, इन वीडियोस को चोरी करके अपने चैनल्स में लगाते हैं। कल ही मेरे एक दोस्त जो हादी के नाम से था, उसने मुझे एक लिंक भिजवा दी इंडिया के एक आमिल का। आमिल तो मैं उसे खैर नहीं कह सकता, मैं उसे गधा ही कह सकता हूँ। उसने मेरे चैनल के सारे नकूश अपने हाथ से लिखकर अपने वीडियोस बना दिए। उस चैनल का नाम है शिफाए नूर चैनल। आप लोग उस चैनल को देख भी सकते हो। अब उसने जो मेरे तलस्मात की कॉपियाँ की हैं, मेरे तलस्मात में मेरे मोकिलीन के सैम्बल्स निशानात होते हैं, मेरे मोकिलीन और अवानों के सैम्बल्स और निशानात होते हैं। इसी तरह मेरे मोकिलीन और अवानों के तादाद भी होते हैं। फिर मैं सूरतों और अस्माउल हुस्ना का आदद भी इसमें डालता हूँ, और जो दूसरे मोकिलीन और आवान होते हैं जिनसे मैं काम लेता हूँ उनके भी आदद में इसमें डालता हूँ। तो अगर मैं उनसे ये पूछूं कि आपने जो तादाद और जो सैम्बल्स लगाए हैं, क्या वो तुम्हारे मोकिलीन के, क्या वो तुम्हारे अवानों के। इसी तरह पहले एक आमिल साहब जो कापियाँ करता था रूहानी अमल के नाम से, उसने भी सेम मेरे सैम्बल्स और निशानात लगाए। हालांकि मैं चैलेंज और गारंटी से कहता हूँ कि कोई इनका मतलब बता दे मुझे। जो सैम्बल्स, जो निशानात और जो आदद में लगाता हूँ, कोई भी आमिल इसका मतलब मुझे बता दे जो मैंने चैनल्स में लगाए हैं। तो ये लोग कापियाँ करके तोड़ मरोड़ के अपने चैनलों में लगाते हैं। इसलिए मैं कोशिश करता हूँ कि नाम लगा दूँ चैनल्स पे। और आप लोगों को भी जहाँ भी ग्लोबल अमलियात के चैनल का कोई कॉपी, कोई तलस्म नज़र आए जिस लोगों ने कॉपी किया हो, तो मेरे जो सब्सक्राइबर्स और व्यूवर्स हैं, मैं उनसे दरख्वास्त करता हूं कि वो उसका लिंक मुझे भिजवा दिया करें। इंशाल्लाह उस आमिल के कुछ ही दिन होंगे यूट्यूब पर और अमलियात पर। उसके बाद वो हमेशा के लिए अमलियात से दूर हट जाएगा, और ऐसा दूर हटेगा कि फिर वो कभी अमलियात का नाम नहीं लेगा। और भी बहुत से आमिलीन हैं, जैसे कुरैशी साहब है, वो अपना काम करता है, बेहतरीन तरीके से काम करता है। मैं बल्कि फ़ैन हूँ कुरैशी साहब का। 2-3 और भी ऐसे अमलियात के चैनल्स हैं जो अपने काम करते रहते हैं, जिनका अपना तरीक़ेकार होता है। वो न किसी का तलस्म लेते हैं, न किसी का कॉपी करता है, न किसी को फॉलो करता है। तो मैं बहुत बड़ा फ़ैन हूँ कुरैशी साहब का, ऐसा नहीं है। ऐसे और भी बहुत से चैनल हैं जो कॉपियाँ नहीं करते। तो जहाँ भी आप लोगों को ग्लोबल अमलियात के चैनल का कॉपी नज़र आए तो आप लोग उसका लिंक मुझे भिजवा दिया करें, तो इंशाल्लाह फिर उस चैनल का आप लोग हाल देख सकते हैं। मैं ख़ुद कॉपी नहीं करता अल्हम्दुलिल्लाह। मैं जो तलस्मात निकालता हूँ वो ज़कात कबीर अकबर के तलस्मात हैं। इन तलस्मात में मोकिलीन के आदद अलग होते हैं, अवान के अलग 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 होते हैं,
تو اسی طرح ان طلسمات میں سائمبلز بھی ہوتے ہیں، ہر عوان کے اپنے سائمبلز لگائے جاتے ہیں، ہر موکل کے اپنے سائمبلز لگا دیے جاتے ہیں، بلکہ ایسے بھی طلسمات ہیں جن میں 4 موکل اور 4 عوانوں کے سائمبلز لگا دیے جاتے ہیں، نشانات لگا دیے جاتے ہیں۔ پھر اس میں اسماء الحسنہ اور قرآنی آیاتوں کے جیسے سورۃ اخلاص ہوا، سورۃ فاتحہ ہوا، سورۃ ناس ہوا، آیت کرسی ہوئی، اسماء الحسنہ میں سے یا قادر یا حنان یا منان، جو دوسرے آپ لوگوں کو یہاں بھی عوانوں اور موکلین کے نام نظر آ رہے ہیں۔ تو اسی طرح ہر ایک کے اپنے نشانات ہوتے ہیں۔ طلسم ایسا نہیں ہوتا کہ بس آپ نے لکھا، رٹا لگا کے لکھا اور اس کے بعد آپ نے کسی کو دیا۔ یہ جو میں طلسمات لکھ رہا ہوں، یاد رکھیے گا، یہ میں اپنے کلائنٹ کے لیے لکھتا ہوں، یہ میں اپنے لیے نہیں لکھتا، یہ لکھتا ہوں میں اپنے کلائنٹ کے لیے۔ اس کے بعد اس کی ویڈیو بنا کے میں یوٹیوب پر لگا دیتا ہوں، آپ لوگوں کے لیے لگا دیتا ہوں۔ تو اس کے بعد لوگ اس کی کاپی نکالتے ہیں، وہی سیمبل لگا کے نکالتے ہیں۔ اس کے بعد جو رجت لوگوں پہ آتی ہے، جو نقصان لوگوں کا ہوتا ہے، اس کا اندازہ نہ وہ عامل لگا سکتا ہے اور نہ ہی وہ بندہ لگا سکتا ہے جو اس کے چینل کا کاپی کیا ہوا سامان استعمال کرے۔ میں جب اپنا لگاتا ہوں تو میں اپنے وظیفے میں اس کو کنٹرول کرتا ہوں۔ میں ان عوانوں، ان موکلین کو ایک کام کا ڈائریکشن دیتا ہوں کہ آپ لوگوں نے یہ کام کرنا ہے۔ تو اگر آپ ان موکلین اور ان عوانوں کے نام استعمال کرو گے، فرض کریں محبت میں کرو گے، عداوت میں کرو گے، دوسرے کام میں آپ اس کو استعمال کرو گے، تو وہ موکلین اور وہ عوان کیا خیال ہے آپ کا وہ کام کریں گے؟ بلکہ وہ کام کرنے کے بجائے دونوں کا بیڑا غرق کر دیں گے۔ یاد رکھیے گا، کاپی کیا ہوا طلسم آپ لوگوں نے بالکل بھی استعمال نہیں کرنا۔ تو میں مشکور ہوں اپنے دوست، اپنے ویورز، اپنے سبسکرائبرز، ہادی بھائی کا، جو کوئٹہ میں رہتا ہے، میں اس کا مشکور ہوں جنہوں نے مجھے یہ لنک بھیجوا ہے، اور وہ مجھ سے اٹیچ رہتا ہے ہر وقت، اور میں اسے دعاؤں میں بھی یاد رکھتا ہوں، کوشش بھی کروں گا انشاءاللہ اس سے ملنے کا۔ تو آپ لوگ بھی جہاں گلوبل عملیات کے چینل کا طلسمات کاپی کیا ہوا دیکھو تو ضرور مجھے انفارم کیجیے گا اور اس کا لنک مجھے بھجوا دیجیے گا، کیونکہ میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ میں یوٹیوب میں گھوموں پھروں۔ میں دیکھتا ہوں چینل، اکثر دیکھتا ہوں، قریشی صاحب کا چینل دیکھتا ہوں، دوسرے اچھے بڑے چینل دیکھتا ہوں، تو بہت زیادہ چینل میں نہیں دیکھتا۔ تو ناظرین کرام، یہ جو آپ لوگوں کے لیے آج میں نے ویڈیو شیئر کیا ہے، یہ ویڈیو خاص کر چوری کیا گیا، چاہے وہ انسان کا چوری کیا ہو، بونے کا چوری کیا ہو، جنات کا چوری کیا ہو، چڑیل کا چوری کیا ہو، پری حمزاد کا چوری کیا سامان ہو، وہ سامان واپس آپ کو لا کے دے دے گا۔ جہاں وہ سامان لے جائیں، وہ سامان وہ آپ کو واپس لا کر دے دیں گے، اور چوری ہمیشہ کے لیے بند ہو جائے گی۔ اسی طرح اگر کسی انسان نے چوری کیا ہو تو وہ سامان بھی واپس آپ کو لا کے دے دے گا۔ لکھنے کا طریقہ یہ ہے کہ 2 عدد آپ لوگوں نے تعویذ لکھنے ہیں۔ تعویذ آپ لوگوں نے زحل کے ساتھ میں نکلے ہیں۔ 7 کیسا نکالنا ہے، 7 کا پورا چارٹ میں نے ڈسکرپشن لسٹ میں اس کا لنک ڈالا ہے، وہاں سے آپ لوگ 7 نکال سکتے ہو کہ کس 7 میں کون سا ہم لوگوں نے عمل کرنا ہے۔ تو زحل کے ساتھ میں آپ لوگوں نے 2 عدد تعویذ لکھنے ہیں۔ ایک تعویذ کو آپ لوگوں نے نیلے پین سے لکھنا ہے، اور دوسرے تعویذ کو آپ لوگوں نے کالے پین سے لکھنا ہے۔ جو نیلے پین سے لکھنا ہے اس میں اپنا نام، اپنی والدہ کا نام، جس شخص کا چوری ہوا ہو وہ لکھ کے اپنے گلے میں ڈال دے، اور دوسرے کالے پین سے جو آپ لوگوں نے تعویذ لکھا ہوگا اس کو 4 کالے کپڑے کا کور دے کے اپنے گھر میں، کمرے میں جہاں سے چوری ہوئی ہو وہاں آپ لوگوں نے وزن کے نیچے رکھنا ہے۔ چوری ہوا سامان، چاہے وہ موٹر سائیکل ہو، گاڑی ہو، یا پیسے ہوں، گھر میں انگوٹھی سونے کا چرائی ہو، ہار چرائی ہو، برتن چرائے ہوں، کپڑے چرائے ہو، جو بھی چیز چرائی ہو، چاہے وہ انسان، جنات، بونے، چڑیل، جس نے بھی چرائی ہو تو وہ انشاءاللہ جلدی آپ لوگوں کو آپ کا سامان پہنچا دے گا۔ یہ بہت ہی بہترین اور زبردست عمل ہے۔ میں نے جس دوست بہن بھائی کو یہ عمل دیا ہے، اللہ کے فضل و کرم سے 2 سے 3 دن کے اندر اس کا کام ہوا ہے۔ تو ناظرین کرام، ان ویڈیوز کو ضرور شیئر کیجیے گا اپنے ٹویٹر، انسٹاگرام اور ٹیلی گرام کے اکاؤنٹس میں اگر آپ لوگوں کو فائدہ ملا ہو۔ اور خصوصی میں درخواست کرتا ہوں اپنے ان دوستوں، ان بہن بھائیوں سے جنہوں نے گلوبل عملیات کے چینل سے استفادہ حاصل کیا ہو یا فائدہ لیا ہو، وہ کومنٹ باکس میں ضرور کومنٹ کیا کریں لوگوں کی رہنمائی کے لیے۔ تو اپنے رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ یہ طلسمات آپ لوگوں کو کیسے لگے۔ کومنٹ ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ لوگوں کا کوئی بھی مسئلے و مسائل ہو، یا آپ لوگوں کا کوئی روحانی مسئلہ ہو، یا استخارہ کرنا ہو، یا دوسرے گھر میں مسئلے و مسائل ہو، تو اس کے لیے آپ لوگوں نے کومنٹ باکس میں ضرور کومنٹ کرنا ہے، اور رات کے وظیفے میں ضرور شامل ہونا ہے۔ جس شخص کا پہلا کومنٹ ہوا اس کا کام میں یہاں سے کر دوں گا، وہ اپنا نام اور اپنا مسئلہ صرف شیئر کر دے۔
ناظرین اکرام، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، اچھے اچھے کومنٹ کیجیے گا۔ انشاءاللہ میں کوشش کرتا رہوں گا کہ بہترین سے بہترین اور ٹاپ سے ٹاپ عملیات آپ لوگوں کے لیے شیئر کروں، تاکہ آپ لوگ بھی استفادہ حاصل کر سکو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ خصوصاً بہت سے جو مصیبت زدہ بہن بھائی ہیں انہیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، جو گھروں میں بیمار پڑے ہیں، جو ہاسپٹلوں میں بیمار پڑے ہیں، جن کے مسئلے و مسائل اور مصیبتیں ہیں، انہیں بھی دعا میں یاد رکھیے گا، ہم بھی یاد رکھیں گے۔ اللہ حافظ۔